حضور آلِ عمران آیت 19 میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق آتا ہے کہ وہ اسے کتاب اور حکمت کی تعلیم دے گا اور تورات اور انجیل کی. اس آیت میں کتاب سے کیا مراد ہے؟ کیا تورات اور انجیل سے کوئی علیحدہ چیز ہے؟ یہ جو آیت ہے یہ عیسیٰ علیہ السلام کے دوبارہ آنے سے متعلق ہے. پتہ نہیں. ہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مسیح کے دوبارہ آنے کا بھی قرآن کریم میں ذکر ہے. وہ مثل کے طور پر آئے گا تو اس وقت وہ کتاب اور حکمت کی تعلیم سے مراد ہوگی قرآن کریم اور اس کی حکمت بیان کرے گا. ٹھیک ہے ظہور مہدی آخر زمان ہے.